बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं लर्निंग चैनल खैर। मैं हूं रशीद अहमद। ख़वातीन और हज़रात, हम प्रैक्टिस कर रहे थे दो ज़बर, दो ज़ेर और दो पेश की। अब जो नेक्स्ट हमारा लेसन है वो है खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर और खड़ी पेश का। ये वावल जो है ये 2 टाइम्स स्ट्रेच देता है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर सा ज़बर सा बोला था तो अब बोलेंगे सा ज़बर सा, 2 टाइम्स स्ट्रेच देता है। तो लेट्स स्टार्ट प्रैक्टिस। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जैसे मैंने पहले कहा कि जब अलिफ हरकत में लिखा जाता है तो ये हमज़ा में बदल दिया जाता है। हमज़ा खड़ी ज़बर, इसे बोलेंगे हमज़ा खड़ी ज़बर आ, बा खड़ी ज़बर बा। अक्सर स्टूडेंट्स हैं वो ऐसे समझते हैं बा खड़ी ज़बर बा, 2 टाइम्स स्ट्रेच है। ता खड़ी ज़बर ता, सा खड़ी ज़बर सा, जीम खड़ी ज़बर जा, हा खड़ी ज़बर हा खड़ी ज़बर हा, दाल खड़ी ज़बर दा, ज़ाल खड़ी ज़बर ज़ा, रा खड़ी ज़बर रा, ज़ा खड़ी ज़बर ज़ा, सीन खड़ी ज़बर सा, शीन खड़ी ज़बर शा, सौत खड़ी ज़बर सौ। ये देखिए ये एस की जो है ना रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और सिर्फ अरबी में इन्हें सा अपनी ज़ुबान को दो दांतों के दरमियान ला के प्रोनाउंस करते हैं। इसे ज़ुबान को दांतों के अंदर रख के सा बोलते हैं, और इसे गोल मुंह करके सौ खड़ी ज़बर सौ, दो खड़ी ज़बर दो, तो खड़ी ज़बर तो, ज़ा खड़ी ज़बर ज़ा, आइन खड़ी ज़बर आ, गाइन खड़ी ज़बर गा। ये आपके लिए चैलेंज होगा लेकिन इट्स गोना बी ओके इंशाल्लाह। फा खड़ी ज़बर फा, क़ाफ खड़ी ज़बर क़ा, कैफ खड़ी ज़बर कै, लाम खड़ी ज़बर ला, मीम खड़ी ज़बर मा, नून खड़ी ज़बर ना, वा खड़ी ज़बर वा, हा खड़ी ज़बर हा, या खड़ी ज़बर या। तो हम अब इसकी प्रैक्टिस करते हैं कि अब इसे कैसे हमने इसे प्रोनाउंस करा। जैसे मैंने कहा था कि जब अल्फ़ाबेटिकल वावल अलिफ ये आ जाएगा तो एक स्ट्रेच ये देगा और एक स्ट्रेच जो है वो ये हरकत जो है ना वो देगी। सो हमज़ा ज़बर अलिफ आ, सॉरी मैंने आइन की आवाज़ निकाल दी। ये हमज़ा ज़बर अलिफ आ, और इसे इस शेप में अगर खड़ी ज़बर लगा देंगे तो ये सेम ही प्रोनाउंसिएशन होंगी, सेम ही स्ट्रेच देंगे, और ये बन जाएगा अलिफ खड़ी ज़बर आ। ऐसे ही बा खड़ी ज़बर बा, और अगर दूसरी शेप में लिखना चाहें तो इसे बा ज़बर अलिफ बा, 2 स्ट्रेच देंगे जैसे इसे दिया। सेम हेयर ता खड़ी ज़बर ता, और यहाँ पे ता ज़बर अलिफ ता, 2 स्ट्रेच से भी देंगे। सा खड़ी ज़बर सा ज़बर अलिफ सा, जीम खड़ी ज़बर जा, जीम ज़बर अलिफ जा, 2 स्ट्रेच। दा खड़ी ज़बर दा, दाल खड़ी ज़बर दा, दाल ज़बर अलिफ दा, सीन खड़ी ज़बर सा, सीन ज़बर अलिफ सा, आइन खड़ी ज़बर आ, आइन ज़बर अलिफ आ, कैफ खड़ी ज़बर कै, और कैफ ज़बर अलिफ कै। अब देखिए काफ लिखने का तरीका ये देख लीजिए, अक्सर कंफ्यूज कर देता है क्योंकि कैफ एक डिफरेंट शेप में लिखा हुआ है। आपने यूँ करना जैसे ये 6 लिखा हुआ है और साथ में ये एक स्ट्रेच इधर जा रहा है, तो ये असल में काफ़ी की शक्ल है जब इसे हम किसी और अल्फ़ाबेट के साथ कंबाइन करेंगे। तो लाम खड़ी ज़बर ला, और आप इन्होंने जो लाम लिखे जाते हैं अरबी में डिफरेंट वो आपको बताए हैं। एक तो लाम खड़ी ज़बर ला, और एक लाम अलिफ ज़बर ला, और एक लाम अलिफ ज़बर ला, और ये लाम अलिफ ज़बर ला। देखिए
یہ تینوں ایک ہی شیپ ہیں, ان کی ایک ہی پروننسیشن ہوگی, صرف لکھا ڈفرینٹ شیپ میں جاتا ہے. تو اسے بھی اپنے ذہن میں بٹھا لیجئے کہ یہ لا کو اس طرح بھی لکھتے ہیں, اس طرح بھی لکھتے ہیں, اور اس طرح بھی لکھتے ہیں. نیکسٹ ہے جی یا کھڑی زبر یا, اور یہاں پہ یا زبر الف یا, 2 سٹریچ دیں گے. اس کی پریکٹس ہم اور کرتے ہیں. قرآن مجید کے جو ورڈس ہیں ان میں سے کچھ ورڈس پک کیے گئے ہیں, تو اس کی پریکٹس کرتے ہیں. دیکھیے یہاں پہ کاف زبر الف کا, لام زبر لا, قالا. اب اسے ایک ڈفرینٹ شیپ میں لکھا گیا ہے. اس میں الف کو ساتھ اس کے لگا دیا گیا ہے, جوائن کر دیا گیا ہے نا, اس کے ساتھ یہ الف جوڑ دیا گیا ہے. تو اب بنے گا قاف الف زبر قا, لام زبر لا, قالا, ڈبل سٹریچ اور سنگل سٹریچ, قالا. اب اس الف کو یہاں سے ریموو کر کے ایک کھڑی زبر لگا دی گئی ہے, اور ویسی ہی پروننسیشن, ویسی ہی ساؤنڈ نکالے گا. تو اسے بولیں گے کاف کھڑی زبر قا, لام زبر لا, قالا. سیم ہیئر انہوں نے جیسے یہ پیٹرن آپ کو بتایا, سیم پیٹرن میں اس ورڈ کی پریکٹس کی ہے. میم زبر الف ما, ڈبل سٹریچ, یہ کس کا سٹریچ اور اس کا. لام زیر لی, مالی, کاف زیر کی, مالی کی. اب انہوں نے کیا کیا ہے کہ اسے اس کو ملا دیا ہے. یہ دیکھیے میم زبر الف ما, لام زیر لی, کاف زیر کی, مالی کی, ڈبل سٹریچ دینے کے بعد مالی کی. اب انہوں نے کیا کیا ہے, اسے ریپلیس کر دیا ہے کھڑی زبر سے. آپ دیکھیں گے یہاں پہ کہ میم کھڑی زبر ما, لام زیر لی, کاف زیر کی, مالی کی. یہ ڈبل سٹریچ دیا, یہ سنگل سٹریچ, یہ سنگل سٹریچ, مالی کی. یہاں پہ الف زبر آ, دا زبر دا, میم زبر ما, آدما, ڈبل سٹریچ الف کو دے کے سنگل سٹریچ باقی الفابیٹ کو دیا, تو بن جائے گا آدما. نیکسٹ الفابیٹ ہے, نیکسٹ ورڈ ہے جی الف زبر آ, میم زبر ما, نون زبر نا, آمانا. ایسے یہ کاف زیر کی, تا, الف زبر تا, کی تا, با پیش بو, کتابو, ڈبل سٹریچ دیا یہاں پہ, تو یہ بن جائے گا کتابو. اور اب کھڑی زبر کا استعمال کر کے انہوں نے الف یہ جو ہے نا ریموو کر دیا. اور یہاں پہ دیکھیے کاف زیر کی, تا, کھڑی زبر تا, کی تا, با پیش بو, کتابو. یہاں پہ دیکھیے سین پیش بے, صبح, ہے زبر کھڑی زبر ہا, ڈبل سٹریچ, صبح, نون زبر نا, صبح نا, کاف زبر کا, سبحانک. یہاں پہ سین زبر سا, میم زبر ما, وا زبر وا. یہ جو ہے نا یہ والا, یہ نیچے اور جو نیکسٹ پیج ہے, نیکسٹ لیسن ہے, یہ اس کا کھڑی زبر ہے, اسے اگنور کر دیجئے. تا 2 زر 3, سماواتن, سنگل سٹریچ, ڈبل سٹریچ, ڈبل سٹریچ اور تنوین 2 زیریں. تو سماواتن, کاف زبر کا, لام زیر لی, کالی, میم کھڑی زبر ما, تا 2 زر 3, کالیماتن. تو نیکسٹ لیسن ہے الف کھڑی زبر آ, زال زبر زا, آزا, نون زیر نی, حاضر ہی, حاضر, میم ہم, آزانہم. میم زبر ما, الف کھڑی زبر آ, را زیر ری, با پیش بو, معاربو, ڈبل سٹریچ یہاں پہ. را زبر را, زا زبر قاف, زق, را زق, نون کھڑی زبر نا, را زق نا, ہا پیش میم ہم, را زق نا ہم, ڈبل سٹریچ یہاں پہ کیا ہم نے. لام زیر لام لل, یہ 2 لام اکٹھے لکھے ہوئے, لام زیر لام لل, میم زبر ما, لل ما, لل ما, لام کھڑی زبر اس کے اوپر مد آ گئی. یہ مد جو ہے یہ 5 سٹریچ دیتی ہے جب ہم لکھا جائے. سم سے 4 سٹریچ, سم سے 5 سٹریچ. اصل میں مد کی یہ شکل ہے, اور مد کی 19 جو ہے نا وہ ہیں کیا کہنا چاہیں, کائنڈس ہیں. 19 کائنڈس کی ماں ہے, لیکن ہم نے یہاں پہ موسٹلی پریکٹس کرتے ہیں 3 قسم کی, بلکہ 2 قسم کی پریکٹس کرتے ہیں.
تو ہم اب اس کی پریکٹس کریں گے. لام زیر لام لل میم زبر ما لل ما لام کھڑی زبر لام کھڑی زبر مد لا لل ملا حمزہ زیر ای لل ملائی قاف زبر کا تا زبر تی لل ملائکاتی خا زبر خا تو زبر تا یا زبر یا ہاتا یا کاف پیش میم کم ہاتا یا کم ڈبل اسٹریچ یہاں پہ دیا ہم نے. زال زبر زال کھڑی زبر زا لام زر لی کاف زبر کا ذالکا. یہاں پہ آپ دیکھیے کہ حمزہ کے اوپر جزم آ گیا ہے. جیسے ہم پریکٹس لاسٹ لیسن میں کر چکے ہیں کہ جب بھی حمزہ کے اوپر ساکن آتا ہے تو یہ اس کی اسٹریچ کو ہاف کر دیتا ہے. تو اسے پڑھیں گے جیم زیر حمزہ ج نون کھڑی زبر نا ج نا ہا پیش میم ہم ج نا ہم. یہاں پہ پڑھیں گے یا زبر یا با زبر با نون یہ زیرنی یا بانی. یہاں پہ پڑھیں گے یا زبر ہی یا کھڑی زبر یا یہ ہمارے ایک پیغمبر کا نام ہے یا. سو زبر سو لام کھڑی زبر لا سو لا. یہاں پہ یہ جو ہے نا واو یہ سائلنٹ ہے, اس پہ کوئی حرکت نہیں ہے, اسے سائلنٹ ہے, لکھا جاتا ہے پڑھا نہیں جاتا. تا دو پشتن صلاتن. میم زبر ما دا تا کھڑی زبر تا ما تا. یہاں پہ یا ساکن ہے, سائلنٹ ہے, اسے لکھا جاتا ہے پڑھا نہیں جاتا. ما تا با زیر علی با زیر لام بل. یہ الف یہاں پہ ساکن ہو گیا, جیسے یہ ساکن ہے یہ ڈائریکٹ جس کے اوپر جزم ہوتا ہے یہ اس کے ساتھ ملتا ہے. با زیر لام بل ہاپش ہو بل ہو دا کھڑی زبر دا بل ہو دا. یہاں پہ یہ بھی ساکن ہے, اسے پڑھا نہیں جائے گا. تو خواتین و حضرات ہم نے پریکٹس کی کھڑی زیر کھڑی زبر کی. نیکسٹ لیسن میں ہم کھڑی پیش کی پریکٹس کریں گے انشاءاللہ. نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.